आज की इस तकरीब में मेज़बानी के फ़राइज़ मुझे सौंपे गए हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, मॉडर्न लग्जरियस अर्बन लिविंग रेवोल्यूशन की बात हो या टेक ड्रिवन हेल्थ केयर का जिक्र किया जाए, एजुकेशन सिस्टम की बात हो, मॉडर्न सिक्योरिटी की बात हो, या इससे भी बढ़कर बहुत कुछ जो अभी तक सिर्फ हमारे जहनों में है, तो इस सब की मंजिल हमारी स्मार्ट सिटीज हैं। कैपिटल स्मार्ट सिटी या लाहौर स्मार्ट सिटी। और इसकी असल ताकत वो कंपनी है जिसकी तारीख 6 दहाइयों से ज़्यादा अरसे पर मुहित है, जो पाकिस्तान की मईशत में अपनी धाक और छाप दोनों ही बिठा चुकी है। पाकिस्तान की मोटरवेज, इंडस्ट्रियल जोन्स, एनर्जी से मुतालिक बात करें तो ये इस चीज़ की गवाह है कि हबीब रफीक इंजीनियरिंग इज द ग्रुप जिसने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स बनाए ही नहीं बल्कि इज्जत, एतमाद और तरक्की की बुनियाद रखी है। इसी इज्जत और एतमाद को दुनिया में जिस टीम ने फैलाया वो आज हमारे दरमियान मौजूद है, स्मार्ट सिटीज के काबिल फ़ख्र सेलिंग पार्टनर्स। और आज के इस गेट टुगेदर का मकसद यही है कि आज चेयरमैन FTHL जनाब जाहिद रफीक साहब से आप सबकी मुलाकात हो जाए और आप सबकी तालियां ये तायन करेंगी कि ये मुलाकात कितनी खुशगवार है। वंडरफुल। सबसे पहले मुझे जिस शख्सियत को दावत देना है स्टेज पर, मेरे लिए बड़ा मुश्किल काम है कि इतनी वर्सेटाइल शख्सियत का तारुफ चंद जुमलों में करवाया जाए। उनकी शख्सियत के इतने पहलू हैं, किस पहलू को कवर किया जाए और किस पहलू को छोड़ दिया जाए, गोया दरिया को कूजे में बंद करने के मुतरादिफ है। पाकिस्तान की सबसे मायानाज और काबिल एतमाद कंपनी की ना सिर्फ बड़ी बल्कि मल्टी डायमेंशनल टीम को साथ लेकर चलते हैं। स्मार्ट सिटीज के मेंबरान, चाहे वो ओवरसीज हों या पाकिस्तान में रहने वाले हों, उन सब का एतमाद बढ़ाना हो। कैपिटल स्मार्ट में सऊदी जर्मन हॉस्पिटल जैसे पार्टनर्स की पजीराई हो, जुरोंग सरबाना सिंगापुर और DPA जैसी मशहूर और काबिल ज़माना कंपनी से स्मार्ट सिटीज के विजन को अमली शक्ल दिलवाना हो। ये सब विजन जिस शख्सियत की कंट्रीब्यूशन से आप सब तक पहुंचता है और पूरी दुनिया में पहुंचता है, आप सब की भरपूर तालियों में मैं दावत दूंगी ग्रुप चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर जनाब मोहम्मद असलम मलिक साहब को। प्लीज स्टेज पर तशरीफ लाइए। तालियों में कंजूसी नहीं होनी चाहिए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। चेयरमैन हबीब रफीक प्राइवेट लिमिटेड, फ्यूचर डेवलपमेंट होल्डिंग, कैपिटल स्मार्ट सिटी, लाहौर स्मार्ट सिटी, जाहिद रफीक साहब, मेरे कोलीग्स, सेल पार्टनर्स, इन्वेस्टर्स, मेंबरान, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप सबको यहाँ वेलकम करते हुए बड़ा फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ और जितनी बड़ी मैंने बात नहीं करनी थी उतनी बड़ी मेरी तारीफ़ कर दी मैडम ने। और मैं बड़ा एक खाकसार सा इंसान हूँ और मेरी सिर्फ तारीफ़ ये है कि मैं 40 साल से जाहिद साहब के साथ अटैच हूँ और मैं हबीब रफीक की खिदमत कर रहा हूँ और आपके साथ अटैच हूँ। इसके अलावा मेरी कोई क्वालिफ़िकेशन नहीं है और मेरा ख़्याल है कि एक जगह पे जब एक इंसान इतना ज़्यादा अरसे तक अटैच होता है तो उसको ये फीलिंग आ जाती है कि ये कंपनी मेरी अपनी है और मैं ये महसूस करता हूँ। और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑनर्ड बाय द चेयरमैन जाहिद रफीक साहब कि मुझे उन्होंने ये ट्रस्ट दिया हुआ है कि हम जो हमारा ग्रुप ऑफ मैनेजमेंट में चंद 3-4 लोग हमारे साथ हैं जो हम सब डिसीजन करते हैं, जाहिद साहब और उनकी फैमिली उसको ऑनर करती है और उसके हमारे एतमाद को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए हमें अप्रिशिएट भी करते हैं और हमारे डिसीजंस को आगे लेके चलते भी हैं। तो मैं आप सब के बिहाफ पे क्योंकि आप हमारे साइट के साथी हैं और हमारा जो काम सक्सेस है उसमें बड़ा आपका रोल है सबका, मैं आप सब के बिहाफ पे जाहिद रफीक साहब को वेलकम भी करता हूं और मैं उनका शुक्रिया भी अदा करता हूं कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए। हालांकि बहुत मसरूफ़ आजकल हैं और आजकल के जो सियासी हालात में इनकी जो मसरूफियत है वो बहुत ज़्यादा है और इसके बावजूद उन्होंने अपना कीमती वक्त में से वक्त दिया हमें और आप सब के दरमियान मौजूद हैं।
تھینک یو ویری مچ سر, بہت بہت شکریہ. اس کے علاوہ میں ایک اور بات پہ شکریہ ادا کرنا چاہوں گا زاہد رفیق صاحب کا, کہ انہوں نے پچھلے کافی مہینوں سے ہم سب مل کے کوشش کر رہے تھے انڈر دا سپرویژن آف زاہد رفیق صاحب اور ان کی ٹیم کہ ریل اسٹیٹ سیکٹر میں جو ٹیکس کے پرابلمز ہیں یا اس طرح کے جو اور مسائل ہیں جس کو کم کر کے ہم ریل اسٹیٹ سیکٹر کو آگے لے کے جا سکتے تھے, ان میں کافی زیادہ کام کیا ہے زاہد صاحب نے. اس میں کافی حد تک ہم نے کامیابی حاصل کی ہے, مگر میرا خیال ہے کہ ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے, اور اس کے لیے زاہد رفیق صاحب مسلسل کام کر رہے ہیں. مجھے امید ہے کہ ہمیں کچھ مہینوں میں اور بھی سکسیس ملے گی. تو میں آپ سب کی طرف سے ایک بار دوبارہ زاہد رفیق صاحب شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کی کوشش سے کم از کم جو بائرز ہیں ان کو کچھ بہتری ہوئی ہے, بائر کے لیے کافی آسانی پیدا ہوئی ہے, اور ایف ای ڈی ختم ہوئی ہے, اور اس طرح اور بھی کچھ ٹیکسز میں کمی آئی ہے. مگر انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہم اس میں مزید کوشش کریں گے اور اس میں اور مزید بہتری لانے کی کوشش کریں گے. میرے پاس آج کوئی خاص نیوز نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم کافی پچھلے مہینوں سے جو کافی درینہ مسائل تھے ہمارے چند ایک, جس میں سے 2 لاہور اسمارٹ سٹی کے ہیں. ایک تھا ہمارا جو انڈر پاس کا مسئلہ, وہ ریلوے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کافی مشکل ڈپارٹمنٹ ہے, ہم نے ان کے ساتھ مل کے وہ سارا مسئلہ حل ہو گیا ہے, اور میرا خیال ہے کہ ود ان نیکسٹ فیو ڈیز اس کی کنسٹرکشن سٹارٹ ہو رہی ہے. آپ وہ پکچرز دیکھ رہے ہوں گے پچھلے 1-2 ماہ سے, جو ہماری روڈ ہے جو انڈر پاس تک جائے گی وہ انڈر کنسٹرکشن ہے, اور میرا خیال ہے کہ اب جو اس کی انڈر پاس ریئل انڈر پاس ہے وہ شروع ہونے میں چند دن باقی ہیں, اور وہ ریلوے جو خود بنانا ہے, ریلوے ڈپارٹمنٹ کو ہم نے ڈپازٹ کر دیا ہے, پیمنٹ کر دی ہے, وہ انشاءاللہ سٹارٹ کرنے والے ہیں. دوسرا بہت اہم مسئلہ جو ہے ہمارا, وہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ, وہ رنگ روڈ سے ہمارا کنیکشن ہے لاہور اسمارٹ سٹی کا. اس کا آپ کو علم ہے کہ اس کی NOC ہو چکی ہے, مگر اس کا جو ڈرائنگز اپروو ہونی ہے اس کے لیے ہماری مسلسل بات ہو رہی ہے, اور وہ اس کا جو سٹارٹ ہونا ہے رنگ روڈ سے کنیکشن کا لاہور اسمارٹ سٹی کو, وہ اب مہینوں کی نہیں صرف ہفتوں کی بات رہ گئی ہے. اور چیئرمین صاحب نے آج بھی ہمیں یقین دلایا ہے کہ ود ان نیکسٹ فیو ویکس انشاءاللہ وہ کنیکشن سٹارٹ ہو جائے گا, اس پہ کام شروع ہو چکا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ مجھے مجیب صاحب نے منع کیا ہے کہ آپ نے زیادہ لمبی بات نہیں کرنی, آپ ساری باتیں مزے مزے سے کر جاتے ہیں اور میرے لیے کچھ چھوڑتے نہیں ہیں. تو میں نے ابھی صرف یہ بتانا ہے کہ 2025 میں انشاءاللہ 2025 کے ختم ہونے سے پہلے 2 بہت بڑے پروجیکٹ ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں. ایک لاہور میں ہے اور دوسرا بہت بڑا پروجیکٹ پنڈی اسلام آباد میں شروع کرنے جا رہے ہیں. انشاءاللہ وہ ہم 2025 کے ختم ہونے سے پہلے آپ کے لیے ایک گفٹ لائیں گے. یہ دونوں پروجیکٹ ہم انشاءاللہ لانچ کریں گے. اور آپ سب کے لیے ایک اور خوشخبری ہے کہ ہم نے چند دن سے ہم اس پہ کام کر رہے تھے, اور چیئرمین صاحب نے ویری کائنڈلی انہوں نے اپروو کر دیا ہے کہ ہم کیپٹل اسمارٹ سٹی کو دبئی میں لے کے جا رہے ہیں, اور انشاءاللہ بہت جلد آپ خبر سنیں گے, اور ہم آپ سب ہمارے ساتھ جائیں گے کہ دبئی میں میں امید کر سکتا ہوں کہ 25 میں ہی شاید ہم دبئی میں بھی اس طرح کے اور پروجیکٹس کا اعلان کریں, اور آپ سب ہمارے ساتھ ہوں گے. باقی ساری خوشخبریاں آپ کو مجیب صاحب دیں گے. آپ اپنا بہت خیال رکھیں, اور میں دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح پاکستان کو انڈیا کے ساتھ وار میں کامیابی دی, اور کل جس طرح ملاقات ہوئی ہے ہمارے آرمی چیف صاحب کی وہاں امریکہ میں, یہ جو ہے نا بڑی خوش آئند بات ہے, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. جس طرح ویلکم کیا گیا ہے, جس طرح بات کی گئی ہے, اور جو میسج کنوے ہوا ہے ورلڈ کو, وہ ایک چھوٹی بات نہیں ہے. اور ان سب کو باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے, اور جو ہماری میٹنگز اس دوران ہوئی ہیں قطریز کے ساتھ چل رہی ہیں اور سعودیز لوگوں کے ساتھ, اب ان سب لوگوں کا جو رجحان ہے انڈیا سے پاکستان کی طرف بڑھا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ اگلے 2-3 مہینوں میں ہی ریل اسٹیٹ سیکٹر میں کافی بہتری آنے کا امکان ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم سب اس کو انجوائے کریں گے. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم سب کو اکٹھا ہی کام کرنے کی توفیق دے, اور اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. کیپٹل اسمارٹ سٹی پائند آباد.